बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं एक ऐसा अमल आपकी खिदमत में पेश करूंगा जो नमाज असर के वक्त आपको करना है। जो शख्स गरीब है, तंगदस्त है, बेसहारा है, उस शख्स को चाहिए वो इस अमल को ज़रूर कर ले। इस वजीफ़े से इंशाअल्लाह ताला उसका सारा कर्जा भी उतर जाएगा और वो लाखों करोड़ों का मालिक भी बन जाएगा। अल्लाह ताला इस अमल की बरकत से उस बंदे को अरबपति बना देगा। प्यारे दोस्तों, अगर वो फ़कीर है, तंगदस्त है, कुछ भी उसके घर पर नहीं है, अपना घर, गाड़ी, बंगला कुछ भी उसके पास नहीं है, ऐसा बंदा भी अगर इस अमल को कर लेता है तो इंशाअल्लाह ताला चंद दिनों के अंदर उसका मुकद्दर संवर जाएगा, उसकी किस्मत बदल जाएगी। और आप रोज़ चलते फिरते भी पढ़ सकते हैं, बैठे बैठे भी पढ़ सकते हैं, या मखसूस वक्त में भी पढ़ सकते हैं। ये अमल बड़ा आसान है। प्यारे दोस्तों, जो लोग कारोबार की वजह से परेशान हैं, मुलाजमत की वजह से परेशान हैं, जिनके घर के अंदर तंगदस्ती ने डेरे डाल रखे हैं, बेरोज़गारी जिनके घर से ख़त्म नहीं होती, रिज़्क जिनके घर में नहीं आता, इंशाअल्लाह रिज़्क उनका दीवाना हो जाएगा, रिज़्क उनके पीछे पीछे आएगा। वो लोग जो इस अमल को कर चुके हैं, अल्हम्दुलिल्लाह 100% उन्हें अमल से रिजल्ट हासिल ही किया है, 100% इस अमल को मुजरब पाया है। प्यारे दोस्तों, आप भी अमल से मायूस नहीं होंगे। ये अमल कभी किसी को मायूस करता ही नहीं। अगर आपके हासिदीन आपके पीछे पीछे हर वक्त लगे हुए हैं, अल्लाह ताला इस अमल की बरकत से आपको हासदों के शर से भी महफूज फरमा लेगा। लेकिन आपने ये 3 काम अपनी ज़िंदगी में ज़रूर अपना लेने हैं। आपको और आपकी नस्लों को अल्लाह ताला किसी का मोहताज नहीं होने देगा। ये मैं आपको एक बड़ा अहम नुक्ता बता रहा हूँ, इस पर तवज्जो कीजिएगा। प्यारे दोस्तों, इसको अपनी ज़िंदगी में और अपनी औलाद की ज़िंदगी में दाखिल कर लें। यकीन जानें आप अरबों खरबों में खेलेंगे और इस अमल के बाद अल्लाह ताला ने आपकी किस्मत, आपके मुकद्दर को खोल देना है। प्यारे दोस्तों, और अल्लाह ताला आपकी तौबा को कबूल फरमाएगा। इस अमल की बरकत से गुनाहों की बख्शिश हो जाती है, इंसान पाकीज़ा और साफ़ सुथरा हो जाता है, इंसान का इबादत में दिल लगने लग जाता है, गुनाहों से बंदे को नफ़रत हो जाती है। प्यारे दोस्तों, इस अमल के जितने भी फ़ायदे मैं बताऊं वो कम हैं, लेकिन जब इस अमल को आप करेंगे आपको पहले ही दिन ही अमल की तासीर मिलेगी और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला का एक ऐसा करम होगा कि आपके घर के अंदर वहाँ से रिज़्क आएगा जहाँ से आपका गुमान और तसव्वुर भी नहीं जाता। प्यारे दोस्तों, वजीफ़ा शुरू करने से पहले मैं आपको नमाज असर की फजीलत से आगाह करना चाहता हूँ। प्यारे दोस्तों, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसकी नमाज असर छूट गई गोया उसका घर और माल सब लुट गया। यानी नमाज असर का फौत होना बर्बादी अमाल में से है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो शख्स हरगिज़ जहन्नम में नहीं जाएगा जो सूरज निकलने से पहले और सूरज डूबने से पहले नमाज पढ़े, यानी जो फजर और असर की नमाज अदा करे। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, हज़रत जरीर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, हम लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 14वीं रात के चाँद की तरफ देखा, फिर फरमाया, तुम लोग अपने रब को इसी तरह देखोगे जैसे इस चाँद को देख रहे हो। इसे देखने में तुमको किसी भी किस्म की मशक्क़त और तकलीफ़ नहीं होगी। प्यारे दोस्तों, इसलिए अगर तुमसे सूरज के तुलू होने से पहले और गुरूब होने से पहले असर की नमाज़ों के पढ़ने में कोताही ना हो सके तो ऐसा ज़रूर करो। फिर आपने इस आयत मुबारका की तिलावत की, सूरज निकलने और गुरूब से पहले अल्लाह की पाकीज़गी बयान करो। हदीस पाक में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स फजर और असर की नमाज़ें पढ़े वो जन्नत में दाखिल होगा। प्यारे दोस्तों, अल्लाह पाक के जो आसमाए हुस्ना हैं उनको पढ़ने के बेशुमार बरकत है। आसमाए हुस्ना उनकी तादाद 99 है और उनकी तारीफ़ में एक हदीस पाक है, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अगर कोई शख्स अल्लाह ताला के 99 जो नाम हैं उनको याद कर लेता है या उनको पढ़कर अल्लाह से दुआ मांगता है या उनके मानी याद कर लेता है, उन पर अमल करता है तो वो जन्नत में जाएगा। प्यारे अजीज़ दोस्तों, अल्लाह पाक के जो सारे नाम हैं वो बेशुमार बरकत के हामिल हैं और उनको पढ़कर अल्लाह पाक से अपनी मुश्किलात के हल के लिए दुआएं करें। आपकी जो भी मुश्किलात है इंशाअल्लाह वो फ़ौरन हल हो जाएगी। वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए वजीफ़े की तरफ चलते हैं। प्यारे दोस्तों, आज के दिन ये वजीफ़ा आपने
نماز عصر کے وقت کرنا ہے۔ اس وظیفے کو عورتیں خاص ایام میں نہیں کر سکتی کیونکہ یہ نماز عصر ادا کرنے کے بعد کا وظیفہ ہے۔ جب آپ نماز ادا کر لیں تو سب سے پہلے آپ نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر 11 بار درود شریف پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں یا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پڑھ لیں۔ بہتر ہے کہ آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ 11 مرتبہ آپ لوگ درود پاک پڑھ لیں، بڑے اطمینان سے بڑے سکون سے پڑھیے گا۔ تو اس کے فوراً بعد آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان کا مقصد الگ ہے، ہر انسان کی حاجت الگ ہے، ہر انسان کی خواہش الگ ہے۔ آج جس کو جو چاہیے، جتنا چاہیے، جیسا چاہیے، اپنے تمام مقصد کی نیت کیجیے گا۔ پیارے عزیز دوستو، آپ اگر گھر چاہتے ہیں گھر مانگ لیں، گاڑی چاہتے ہیں گاڑی مانگ لیں، من پسند نوکری کے لیے، شادی کے لیے، قرض سے نجات کے لیے۔ پیارے دوستو، قرض سے نجات کے لیے پڑھ لو۔ اگر جو بھی آپ کا مقصد ہے، اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور سب سے پہلے نمبر پر آپ نے اللہ کے یہ 2 نام یا اللہ یا رحمان پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنے ہیں، توجہ کیجیے گا۔ یا اللہ یا رحمان 1 بار ہو گیا، یا اللہ یا رحمان 2 بار ہو گیا، یا اللہ یا رحمان 3 بار ہو گیا۔ پیارے دوستو، اس طرح سے آپ یا اللہ یا رحمان کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 100 بار یعنی 100 دانوں کی ایک تسبیح پڑھنی ہے، اور یاد رہے عصر کی نماز کے بعد آپ نے ایک تسبیح کرنی ہے۔ انشاءاللہ اس سے آپ کے رزق میں برکت ہوگی، جو شر ہے وہ آپ سے دور چلے جائیں گے، اور خیر ہی خیر اور عافیت کا معاملہ ہوگا۔ جب آپ 100 بار یعنی ایک تسبیح یا اللہ یا رحمان کی پڑھ لیں، تب دوسرے نمبر پر آپ نے 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ پیارے عزیز دوستو، حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، جو شخص روزانہ 200 مرتبہ قل هو اللہ احد پڑھے تو اس کے 50 سال کے گناہ اس کے نام اعمال سے مٹا دیے جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، البتہ اس پر اگر قرض ہو تو وہ معاف نہیں ہوتا جب تک ادا نہ کرے یا صاحب حق معاف نہ کرے۔ ایک اور حدیث میں ہے، حضرت انس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، جو شخص سوتے وقت دائیں کروٹ پر لیٹ کر 100 مرتبہ قل هو اللہ احد پڑھے تو قیامت کے دن اللہ اسے فرمائے گا، اے بندے دائی، جانب سے جنت میں داخل ہو جا۔ پیارے دوستو، یعنی آپ اس عمل سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ چھوٹا سا کام ہے، چھوٹا سا عمل ہے، اور اس کی فضیلت اور اجر کتنا زیادہ ہے۔ ایک آدمی کو سورہ اخلاص سے بہت محبت تھی، اور اس محبت کی وجہ سے وہ اس سورت کو ہر نماز کی قرات کے اختتام پر پڑھتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی اس سورت سے محبت کی وجہ سے اسے جنت میں داخل کر دیا۔ ایک اور حدیث میں آیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس صحابی کے متعلق جو امام تھے اور ہر نماز میں قل هو اللہ احد ضرور پڑھا کرتے تھے، اور جب ان سے اس کا ثواب دریافت کیا گیا تو کہا، مجھے اس سورت سے بے حد محبت ہے۔ فرمایا، اس شخص کو خبر دے دو کہ بے شک اللہ تعالیٰ بھی اس شخص سے محبت کرتا ہے۔ اس کے علاوہ سورہ اخلاص کے بہت سارے فائدے ہیں۔ نمبر 1، اللہ رب العزت 300 غضب کے دروازے بند کرے گا، مثلا دشمنی، قرضہ، فتنہ وغیرہ۔ نمبر 2، اللہ تعالیٰ 100 دروازے رحمت کے کھول دے گا۔ نمبر 3، اللہ تعالیٰ 300 دروازے رزق کے کھول دے گا، اللہ تعالیٰ غیب سے رزق دے گا۔ نمبر 4، اللہ پاک اپنے علم سے علم دے گا۔ نمبر 5، 36 قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ملے گا۔ پیارے دوستو، نمبر 6، 50 سال کے گناہ معاف ہوں گے۔ نمبر 7، اللہ پاک جنت میں 20 بنگلے دے گا۔ یہ وظیفہ کرنے کی خاص عصر کے بعد تاکید کی گئی ہے، اور اس کے لیے عصر کی نماز پڑھنا بے حد ضروری ہے۔ یعنی آپ نماز پڑھیں بغیر یہ وظیفہ کریں گے تو پیارے دوستو وظیفہ کرامت نہیں ہوگا۔ پیارے دوستو، نماز عصر کے چند فضائل، اس کی اہمیت ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ تم میں سے کسی کے اہل و مال میں کمی کر دی جائے تو یہ اس کے لیے بہتر ہے جس کی نماز عصر فوت ہو جائے۔ پیارے دوستو، اس کے علاوہ جس کی نماز عصر جاتی رہیں، اس کا اتنا بڑا نقصان ہو گیا
کہ گویا اس کا خاندان اور مال سب تباہ ہو گیا۔ حضرت موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے ٹھنڈے وقت کی 2 نمازیں پڑھی، فجر اور عصر کی نماز، تو وہ جنت میں جائے گا۔ اس کے علاوہ ایک اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ عصر کے بعد کا جو وقت ہے یہ قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، اس وقت اللہ پاک سے اگر کچھ بھی سچے دل سے مانگا جائے تو وہ فوراً مل جاتا ہے۔ جب آپ یہ دونوں اعمال بتائے گئے طریقے سے پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ وہی درود پاک آخر میں 11 مرتبہ پڑھ لیں جو آپ نے پیارے دوستو جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ دونوں ہاتھ اٹھا کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو بھی مانگیں گے اللہ پاک آپ کو عطا فرمائے گا۔ یہ عمل کرنے سے آپ کی جتنی بھی دولت کی تنگی ہے فوری طور پر ختم ہو جائے گی۔ آپ جیسے ہی عمل کریں گے آپ مالا مال ہو جائیں گے۔ پیارے دوستو، آپ کی بند قسمت کے تالے کھل جائیں گے، آپ کی غیب سے مدد ہوگی۔ آپ یہ ایک تسبیح بتائے گئے طریقے کے مطابق پڑھ لیجئے گا، میرا رب راضی ہو جائے گا، اتنا نواز دے گا کہ آپ کو خود بھی سمجھ نہیں آئے گا کہ کہاں کہاں سے دولت آ رہی ہے۔ پیارے دوستو، جب آپ نے یہ عمل کرنا ہے، یہ وظیفہ کرنا ہے، انشاءاللہ ایسی جگہوں سے اللہ پاک آپ کو عطا کرے گا جہاں سے آپ گمان بھی نہیں کر سکتے۔ میرے پیارے دوستو، یہ عمل ایسا مضبوط ہے کہ بھکاری بھی کرے تو بادشاہ بن جائے گا، غریب کرے تو غنی ہو جائے گا، امیر ہو جائے گا، دولت مند ہو جائے گا۔ آپ اس وظیفے کو لازمی کیجئے گا، انشاءاللہ اس وظیفے کی بدولت آپ کی ہر حاجت اللہ پاک پوری فرمائے۔ پیارے دوستو، انشاءاللہ دعا ہے کہ اللہ پاک میرا سننا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، تمام احباب سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامل و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔